اکبر میں نیشنل ہیلتھ ایمرجنسی لگانے کے مطالبے کی قرارداد پنجاب اسمبلی میں جمع۔ قرارداد مسلم لیگ نون کی رکن سمیرہ کومل کی جانب سے جمع کرائی گئی۔ سرکاری تقریبات فی الفور ملتوی کی جائے۔ مطالبہ وزیر اعظم حکومت وزراء کی پرہجوم پریس کانفرنس پر بھی پابندی لگائے۔ مطالبہ کرونا وائرس کے کیسز میں مسلسل اضافے کے پیش نظر کرونا فنڈز کا قیام عمل میں لایا جائے۔ مطالبہ عوام کرونا وائرس کے پیش نظر پرہجوم تقریبات سے اجتناب کرے۔ اپیل ینگ ڈاکٹر جذبہ حب الوطنی کے تحت ہڑتال کو فی الفور ملتوی کریں۔ یہ تمام چیزیں مطالبے میں شامل تھی۔ پنجاب حکومت تمام سرکاری اسپتالوں میں کٹس کی فراہمی فوری یقینی بنائے۔ مطالبے کی رپورٹ۔